اقبال صٲب چھُنہٕ حظ آمُت کیٚنٛہہ؟ یہ جو ہے ابھی جی ایچ ایس ایس کھاگ کلاس 11th کا ایگزام ہو رہا ہے، لیکچرر اعجاز صاحب تیاری کروا رہے ہیں 11th کلاس کو، تاکہ یہ لوگ اگلے ایگزام میں، آنے والے ایگزام میں اچھے سے پریپیئر ہو جائیں، ان کو آگے کوئی دقت نہ ہو۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح کا اور کیسے اور کس حساب سے ان کو تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ پورا کریڈٹ جو ہے لیکچرر اعجاز صاحب کو جا رہا ہے، جو اتنی مشقت کے بعد بچوں کو ایگزام کے لیے تیار کروا رہے ہیں۔